بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم هذه هدية في سماحة قدسها سيدتي ومولاتي ومولانا حسين بن علي ومولانا حجة بن الحسن العسكري عليهم الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا انك وجيها بالحسين. امين. سارے آخو ممکن ہے تیری آمین دی وجہ تو سارے قبول ہو. بے حق الحسین فی دنیا والآخرہ وقت ابن من دعا الحسین. قیامت دہاڑا آوے تو میرا نام حسین دے زوارا چ لکھا ہویا ہوگا. ہوں تو سارا امین آئیے. میں گھر بھی زیادہ بیٹھا ہوں بھائی آگ سے قبول ہو. وقت ابن من دعا الحسین واشرنا فی زمرت الحسین ورزقنا شفاعت الحسین. اللہم بحق محمد اجل فرج محمد. اللہم بحق محمد احفظ غیبت محمد. اللہم بحق محمد انتقم لابنت محمد. بحق محمد وآلہ المعصومین اپنے پاکیزہ لمحات دی قبولیت اور اپنی اور میری بخشش واسطے صلوات. محمد وآل محمد وآجل فرج. تمام مرحومین جنہوں نے لگ دیں ذکر چ آئے بیٹھے انہوں دی بخشش واسطے صلوات. صلی اللہ محمد وآل محمد وآجل فرج. اسی ادارہ علمیہ بانیان معلمین معاونین محسلین جڑے دنیا تو دور پہ انہوں نے بلندی درجات جڑے باحیات انہوں نے صحت اور سلامتی انہوں نے مال رزق اولاد کی برکت اور انہوں نے مخصوص دعائیں کی قبولیت واسطے صلوات پڑھ چلو. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وعجل فرج. مدرسین اور متعلمین تمام دی علمی میدان دی کامیابی اور کامرانی انہوں نے صحت سلامتی واسطے سونے دور دیکھنے واسطے سکھدا ہے انتظار کرتا ہے. جتنے انتظار ہے اتنے سلوات پڑھ چھوڑو. السلام
هلك خزان الأموال والعلماء باقونا ما بقي الدهر سلوى محمد وجل فرج خداوند متعال اپنی مخلوق دی ہدایت واسطے جتنے ہادی روانہ فرمائے نو سارے دے سارے معصوم کسی دے وچ کوئی عیب کوئی نہیں نقص کوئی نہیں خطاواں پاک اور سارے ہاں کے وحدانیت دا پیغام وہ ایک نو نہیں وہ واحد ہے وہ یکتا ہے وہ مالک ہے اس اپنی مرضی نال خلق کیتا ہے وال اپنی مرضی نال وہ سروائند ہے محتاج کسی دا کوئی نہیں ہر کوئی اسے دا محتاج ہے ہر کوئی اپنے وجود دے وچ محتاج ہے وہ اپنے وجود دے وچ کہندا ہو عرضی طور تے طاقتور سدواون والے کو طاقت دے باوجود بڑھائی چھڑے گئے کمزور کو کمزوری دے باوجود بچائی چھڑے گئے فرعون بڑی طاقت دا مالک ہے ظاہری طور تے لاؤ لشکر جاؤ حشمت مال و دولت درہم و دینار خزانہ دا مالک ہے لیکن دل ٹائم آئے کوئی طاقت نہیں بچا سکتا موسیٰ انتہائی کمزور ہے پہلا جدی آئی بولے نہیں سکتا کما حق کہو جی میں بولنا چاہید ہے لیکن اس دی زبان رسالت بولے بھی آئی اس دی والدہ ہی سمجھ دی آئی تو آپ بھی سمجھ دا آئی انتہائی کمزور ہے جیڑی شہر کل اس کو خطرہ آئی اللہ اسے آپ کو ہوں گا محافظ بنا چکا چغلیاں چاہن والے چغلیاں جیسے مالک فرمائے کمزور کو کمزور کی کشتی تے سوار کر کے ٹور چھوڑ محافظ میں آپ البتہ جوانی دے عالم وچ تبلیغ دے ٹائم وچ موسیٰ علم دا وارث ہے فرعون درہم دینار سونے تے جانی دا مالک ہے وہ خزانہ دا مالک ہے تے موسیٰ علم دا مالک ہے ہماری فرعون دے ڈھیر سارے ہیں تے مرید کلمہ دو موسیٰ دے جانوے جیرے موسیٰ دے آنو سارے نیک زائد پاک پساب کوئی نہ ویچ ڈھلے بن رہی ہاں جیرہ بیڑاؤن آئی نا اون یہ فوجیں سارے کئی گزرے کان پوچھ آن دے رہے آن دے آن جو بوڑ ودہ بڑے رہے دو کا اپڑے آپ کو کچا کوئی خدا آئی نہیں ہوں نجیب تو ہوئے لیکن تو ہے فیراؤن نے پچھوئے موسیٰ دی فوج موسیٰ دا لشکر پانی رکود دی حالت دی جائے دریا پار تھی کے شک یقین کی بدل گئے موسیٰ دی پچھو چلن والا نجات پا گئے تو فیراؤن یا بڑا گواہ ہے ہو میں ہی رہنگا بھی آن جی میں موسیٰ مور گیتے میں ہی کرے نہ بس فیراؤن آخری کنارے میں نیری بندہ لگتا آئی کہ اس دن جماعت آخری بندہ دریا دے بھی داخل ہوتا دیتا آئی اللہ اس پانی کو اپنی فطرت تو موڑ چھوڑے
اقدار سی تو مل جائے رانما تے امام ہوے کامل تے ڈھلے بندے کوئی ہو جائے تو پاک نکل آئے نا رانما دو نمبر ہوئے نا تے چنگے بندے امام دی ہو جائے تو بور ہوئے نا باقی بناوے ہر کوئی اپنی مرضی دا ساڈا گل لکھے دیو اے جڑی کال تیرا والا دین آئی نا اللہ دی ذات دے چوکاں دے محبت دے ہاں چار چھو دیکھا رہا ہوں نا دل لے جے نے سینے سچی محبت علی آئی نارا حیدری بارہ مہینے آنا ہر مہینے دی تیرا ناس آئی یہ ایک رجب والا مہینہ ہے یعنی تیرہ کو اللہ نیک بنا جو ہے برات گھومنی ودیاں مومن انتظار نہ چل تیرہ کدا ہے اللہ تے کو علی دے سب کے دنیا چ خوشیاں دکھاوے میرا پھر خوشی واسطے یمین نہیں ادا میرے نہ جگہ لے ہے آ باقی رہ آ اے دنیا اے یار حدیث سے واسطے میں پڑھی ہے حالت خوزان الاموال مزوم فرمائے نے یہ رے درہم دینار سونے تے چاندی تے خزانہ تے سب پڑھ کے بیٹھے آنا او سارے ہلاک تھی گئے تے مانا مٹی تے تلے آ گئے نہ ہونا دا نہ آئے تے نہ ہونا دا دیشا حالت خوزان الاموال ہے مال دولت مالے ہلاک ہو گئے مرنی ہلاک اتنے تک زندہ رہا سن جب تک زمانہ زندہ رہا شیخ تو سی دنہ زندہ ہے مقدس صاحب بیلی دنہ زندہ ہے آتا حق تر جمزو وستے دور جو سکتے کہ بھریج کے آگے جواہرات دا والا سکتے وات جواہرات تریجی دفعہ ادھا الہی و سیدی و مولایا و ربی میں تو مالک تو ہے مولا تو ہے میں تو عبدان برائے سجدہ گزاری آپ بھی خواہم دینار نہ بھی خواہم دینار نہیں چاہیے حضور کا پانی چاہیے آئیو جی ہستیاں گزرے شیخ مرتضیٰ انصاری رسائل مقاصد یہ نہیں پڑھی گی بھئی ہو دے ہو دے اجے یہ رہے ایک تا علم گفارے کرنا ہے علماء کو مندے کرے گا بھئی اجے پوری ہو جی ہے کہ نکو نصیب دی مہرن اتراؤں جوں کتاب نا علم نا وہ کرے کرے علم ہو دے منفی بھی چال کر رہے اللہ فرمائے میرے دین دے تلے اپنی غلامی کی دیا تو اپنے لفظ کو حرف آخر نہ کریں جی حج سے پڑھ دے پہ اپنے ابو طالب علم سجواوے بندہ عالم نہ سجواوے ہے جی جناب موسیٰ سے متعلق میں بڑا عالم ہوں مسجد خطبہ دے رہی آئی فرمائے سمائے وان پوائنٹ میں کتنا ہوں دنیا تھے کنے جناب خیزر آئے پوچھا کہ میں نا موبائل مدد سہے مقیمی مدد دانے پروزہ پھر نا پوچھا کہ چلو نا پروزہ پھر قرآن مجید دلی کر لیا پوچھا کہ شاید دے جو آپ بھولے سے نہیں وہاں کہ نہ بھولے سے پہلے جاتے بولا جناب خیزر ہی چلو وہاں کہ نہ بھولے سے ملے جاتے وہاں دوجی جاتے بولا او آکھو تو بھائی جاتے بولا تیری میری اصل وقت چھٹی بھی لیتی تیری جی جاتی بولا ہے اور جی تک کاٹ بنا ہی آنے پہلے ٹکر مکار نے اور آگیا اور آگیا تو ہٹے کٹے کمانے چمانے کونے ٹکر مانگ کی کھان دے ہوتے ویدی ہو کے ڈاوے تھے ویدی بہن تھے گارا چا بڑھے میں خیزہ رہا کہ میں دیوار کے لانا تو دو پہ کپ پہ تھے بھائی پورے آنا دیا ہو سی ڈاٹا مسینہ گرمی بھی ہو سی کپ پہ نہیں ہے دو پہ تھے یہ ترٹ بھی ہس رہا تھا ہے کہ یہ ترہا تھا ہے وہاں کہیں نہ میں کوئی پتہ کوئی
આપણે લાગતું હાર ફોકા કુલ્લાઝી ઇલ્મિન અલી નોકરી કરેલી મેં શાક પત્તર લાગી મેક્ષે જબરદસ્તી મજલિસ પડાવો સવાબથી જબરદસ્તી કોઈ બંદા ઇમ્તિહાન કોઈ નહીં હર બંદા ઇમ્તિહાન છે લેકિન ઇમ્તિહાન જો કામયાબ હોતી મદરસા હું ચલાવને મેં નહીં ચલાવ બડે ખુશ નહીં જાગતે આજ સાહેબ ઢેર તો અહીં કીધી છે ઓર ઉસે સાથી જીતને આવે નહીં મેં નામ તો ના જાણતા કમા હક હું ઇસ મુસમ્મા તાલીમ ઇલ પઢ રહે તે ઉસ્તાદ પઢા રહે તુ ચોકર તમે ધ્યાન કિધર હે કે ટુકોર મે ડાલે કે ફટ દેવે માશાઅલ્લાહ વાક્ય સહી તે ફઝીલ ઓર લે ઓર બજેટ સુને સે બજેટ પણ થોડા હે ઇસ ફૂલ વધાવો અપગ્રેડ કરો એના તાલીમ ઇલ મન ખિદમત કરના સવાબ હે સુન દે ભાઈ એ જેને મે જુમલો પડે ના દુનિયા ચાહી તિજારત કરે હલાલ આખરત ચાહી ઝુહદ ઇખ્તિયાર કર ખાઇશ કે ઘોડે તે નચ ઉધાર ચા ઇસે આપણે પેટ ઉધાર ચા નહીં રખે જાય તિજારત કર નો ઇસે બરકત દે અલ્લાહ ને તિજારત છુપાય ઓરો હલાલ હરામ આલી ના હુદુદ જે ઘર જોયા ના હું શટ દેવે જાય જે હું તો ભીંગે તે રોડ તે ડબ્બા લે જો હું શટ દેને ના પિયા કે ડબ્બા લા હોટલ તે આય હું વાલા 60 કિલો મીટર મેરે કે દૂધ કોને માર ગયો મે માન હે બેડે હું પુરાણી સંગત ખાધે
پوچھا بیٹھا رہے ہیں. مولا فرمایا میرے نانے بھی شریعت علم کوئی نہیں آتا علم سے آدھے علم آئی مولا تا میں وہ بوتل کو ہاتھ نہیں لایا وہ پیندے رہے میں جاننا شراب حرام ہے میں حلال سے مولا پر میں نے میں امام ہو کے آدھا دیا تک میرے نانے کی شریعت نہیں کو آج مولا بس سمجھا تو صحیح پر میں نے میرے نانے کی شریعت علم کو نہیں آ جیرے قدر خان تے شراب پئی ہوئے وہ شراب کی وجہ تو میرے نانے کی شریعت حلال سے نہیں حرام کی وجہ محمد اچھا اللہ مال پہ نیت یہ جن نیت نہ نارا لائے ثواب پہ نیت المؤمن خیر من عمل ائی جملہ تو سنائی ونے بندہ فجر منہ جاتی ہے ودائی مولا فرمانے زہرا کا پاک بابا پر میں منہ جاتی ہوں بعد سائیں ماشاء اللہ اللہ کے پھول تروٹی پہ ائی تے میں کہے اے پھول تروٹی پہ تے سویرے بڑے سال اللہ دی مخلوق تو گزر سی اللہ دی مخلوق تو میں کو ثواب جس کے میں جو بھیجے نہیں تھا تو میں گیا وہ بس یہودی بنائی تھی میں اس وقت سے محروم تھی گیا ثواب نبی اندر سلطان فرمائے دے موں جانا تھی جائے بڑھائی ہے وہ کئی سے نہیں ملے کہ تیک پول نہ لو دیر ثواب ملے اور اکیوی بڑھائیوں ثواب میں فرمائے نے یہودی قربت دی نیت نہیں کر سکتا تیرے عمل وچ قربت دی نیت نہ ہوے کیسے نہیں ملدی تے نیت مومن دی ہوندی ہے خالص ریاکاری نہیں ہوندی جو ایتھا ہوندی ہے میرے مالک نے مومن دی نیت کو مومن دے عمل تو افضل بنا چھو سبحان اللہ تے نال لوائیں ٹھیک میں اپنی جگہ تے جن بولے تے بیٹھے تے میں سنتا بیٹھا میں پہلے سال پہلے پڑھ گیا ہوں آئی سکتا کہ آخر تو پڑھ اللہ جانے وہ کیری کہ اللہ کرے جب میں کوئی شہد خرچ کو نہیں میں کوئی سنیل خان میں ہر بندہ ہی امتحانی چاہے ایرت پیشن مال رانا پہ مولی صاحب رانا پہ طالب علم رانا پہ ٹھیک ہے بجٹ ہے کوئی نہیں اس کو اتنا بجٹ ہے وہاں چاہیے اس سے صحیح گئے آئے تو نکل رہے ہاں جی دوارا گھار ہو مسجد ہے پتہ لگ مل رہے اللہ کتنا پیار ہے گھر کی طرف ہے بجن دی گل دیکھو اللہ نال کتنا پیار ہے او مسجد دی جیسا کھڑا ہے دیکھو گھر بال کتنے پیار ہیں او تیری کوٹھی دی جیسا کھڑا ہے تو آدے میں کو دین ڈھیر پیار ہے کتنا پیار ہے پوتنا جتنا پیار ہے یا پوتنا تو بعد پیار ہے آدے پوتنا تو بعد پیار ہے جو ہزار ہے کھانا لگا کھڑا ہے تے مہینے چڑا کھڑا ہے چوتھا آج ہے پہلی پچھلے ترے مہینے چ بچنا تے کتنا خرچ کیتا ہے دین تے کتنا خرچ کیتا ہے پتہ لگ رہے تھے میں بڑا نمازیاں بابا پہ نماز کو تبلیغ سوکھی ہے نماز کی تبلیغ کرنی ہے یوکھی ہے بے نماز تو بس ٹھیک ہے نا پھٹے تے چراون بیڑی پہ چڑھ گیا لین جانے اٹھائیں جا اے جڑا نماز کھڑا پڑتا ہے نا ہاں اس کو شیطان بن نماز دی روایت پڑھنی چاہیے نماز وہ پڑھ کے قبول تھی ہے قبول کی رہی تھی ہے سات آسمان ہیں زہرا دا بابا فرمائیں دے اللہ نے ہر آسمان پہ دروازہ بنا کے دربان بواب بہا دیتا ہے وہ چیک کرے اندھی چیکنگ یہ ٹھیک ہوئے مدین ہے تے اللہ کا بتاؤ یہ غلط ہوئے کہ نمازی کے منہ تے مرے رہے پہلا دروازہ بیٹھا ہے ملکا کہ میں نے بنا چیک کرا اس کی تا چیک کیا ہے اس نے کہے پوری نہیں پی اتر دی کیوں کپڑے کو کہ ٹھیک ہے نکیرا ٹھیک ہے مسلح ٹھیک ہے ٹکو دے رکھا اور ٹھیک ہے حلال ہے دیواز کیوں وہ کہا گدی بیٹھا ہی مسلح نال آ کے ایک مومن دے بچے پاتا ہے مسلح اے تہجد پڑھتا پیا یوں تہجد ہوں میں کہا ہے اچھا یہ بانی تہجد ہی نا حسد کا شولہ اٹھائی اچھا یہ زباری تلی آئی اچھا ہی دی بانی تہر سکھ پڑھ دے اچھا ہی دا بیٹے کم نجب لے وڑے اے او جہنم دیا کے جیری نماز کو موت پرے دیے دوجہ تریجہ چوتھا اے سارے اے علم حاصل دیزی اپنے بیٹے کریم ادارے جھے
سارے پھر کون سنا سکتا ہے اشرے کون سنا سکتا ہے ماحول تو دیتا پہ انہوں نے جہد کم از کم 25-30 منٹ فضائل پڑھو وہ مجمع پاوے مات کو 5 منٹ دسنا پہنتا جو علی والا ہوا کہ ورنہ تو آدھے تو بجتے نہ مولوی ایک نماز کی گلے پیسے نماز سوگی کو نہیں لا سلا تلے من لا زکات لو نماز ان بندے دیے جا زکات ہی دے دو میرا زکات نہیں دیتا گوڑے والا رگڑے گا معصوم پر میں نے دنیا جانا ہے تجارت کر کے حلال دی آخرت جانا ہے زہد اختیار کر حرام کے لقمے تے علی دی محبت فاقے کو اختیار کر ورنہ علی گچھے تے خدا ہے ووٹاں تے بنایا نہیں اللہ دا بنایا ہے گلا کال بنی تو زور سے یہ ڈھیر سارے جائیں کہ جی نزول ہوئے ظہور ہوئے خدا دا بندہ جیسا کلمہ پڑھتے ہیں وہ آدھا ولادت ہوئی ہے تو آدھا کڑا نزول ہوئے تیری منو نبی دی منو یاد آمد نبوت دعویٰ کرتا پاک پیغمبر نے مسجد نبوی بہ کے فرمائے اللہ نے ترائے شفتہ علی کو یمیاں عطا کیتی ہیں جنہ دے وچ میں محمد کو حصہ نہیں ملا بندے امت وچ بیٹھے نہیں کنا امت وچ بیٹھے جنہ دے دیوار چکرا دین ہائے علی تو بد نبی آ انتظار سے تو کہہ دیا جی فرماؤ کے لیے ترائے جنہ دے اللہ تھا کو حصہ نہیں ملا بیت نبیر آ گیا اپنی جاتے فرمائے نے اس کی پہلی صفت میری اللہ نے اپنی کہنا دی جتنی بھی صرف علی کو ہے فرمائے نے ولادت ہو فل کا با نبی آ جائے علی کی ولادت ہوئی ہے یہ آگے کرنے ظہور ہوئے تھے نزول ہوئے یہ کیا ہے کتنی کمزور گل ہے گل تو ممبر سے وہ کرنی چاہیے جہاں جواب دشمن کو دے دے علی کو الیکشن نال نہیں بڑھایا گیا علی تخت وہی امام ہے علی مٹی دے بیٹھا وہی امام ہے وقت قیامت تک کی سلسلہ چلنے بارہ دے نال ان دی مسلط وارث حسن حسن دی مسلط وارث حسین آج بیٹھے بارہ بارہ تے اسی آکے فرشتے نہ غلطیاں تو دعا کر دیجے تھوڑے نام آیا مال جیرا جمعے دی رات آندے غلطیاں لکھی ہوئی ہوں میں غلط نہ ہوئے غلط ہوئے فرشتے تھوڑے مہتے مرے سے غلطیاں ہوئی ہوں میں ٹھیک کر چھوڑے سے حجت خدا ہے اچھا ہوں دیگریت سرے میں ہیں جی زود اختیار کرنے تو دوری اختیاری دوری اختیار در پاکے سنیا اس نے مول فرمین نے فاقے کڑے نہ کڑے چاہیے تھے کہ شتک دیوا کہ جے بھی پتر فرمین خص کر لے اس میں یسیر اللہ تھا ہندو تو میرا نا چاہتا میں دنا علی فرمین نے تو نا چاہتا تو سونا بڑھ گئے علی دنا کی لیتے پتر سونا بڑھ گئے اور بات پریشان اور فرمین کیوں پریشان ہے دیر سارے میں کوئی تھوڑا لوگ ہے یسیر اللہ پر پتھر بڑھ رہی ہے جلے نا کی دیتے ہو پتھر بڑھا جی رہا توڑی کڑا یوزو تی نا چکی دیتے پتھر سے بڑھا جاتے میں تو سونا نہیں چاہتا ہے لی جیسا ہی مرم چاہیے مکتب دی حقیقت تک اگر ایسا پہنچے سوک تیسرا لفظ فرمائنے نہ کر دنیا چانے تجارت اس برکت ہے آخرت چانے تو زہد اختیار کر ڈوہے لوڑی نہیں ڈوہے تعلم تو علوم اہل بیت حاصل اور فرمائیں علوم اہل بیت حاصل کرنے والا طالب علم بس ایک حدیث ترجمہ جملہ مصحف میں پڑھ رہا تھا فرمائیں ایک طالب علم پڑھنے والا بہت ساری سونی حدیث پڑھ گیا ہے یہ طالب علم چھٹی دیوے جو مذاب ہٹا چھو طالب علم نہیں اگر اتنی
تیری عظمت ہے جیسا وہ پڑھا ہے نہ بیٹھے وہ کون ہے چپ کر گیا بھائی جیڑا بندہ تھکے ہوئے مجھے پڑھے دیں گے لیکن تھوڑی محبت میرے نال ساتھ رہ گئی ہے جی طالب علم کا مقام ہی ہوئے تو جی پڑھے نہ پھر وہ مقام کیا ہو سی مرضی پڑھتے ہیں بالکل یہاں کی ریاکاری ہوتی ہوتی ہے جمع تک رہنے ریاکاری ہوتی میں سارے کام چیک کیتے ہیں وہ کام جی نماز دے وچ ریا رل گئی وہ کام جن بالکل ریا کو نہیں جی جب کلا سامنے آ جائے تو ایسا سبق شروع کرو نا نہ انہوں نے بولو پیسے کی توقع ہے نہ نعرے کی توقع ہے نہ سلوات کی یہ بالکل خالص عبادت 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 پیاری عبادت بارگاہ الہی دی وچ تاں اندازہ لا جے اس دے معاون اپنے حلال لقمہ بچہ دے منہ چ کٹ کے شامل کرے نے اساں دے بارہ امام فرماندا ہے تے اساں دے دین دی نصرت کی دی تو سدا ناصر دے مددگار حال من ناصر ینصرنا تو اے میری مدد کرن والا ہوندا کی معنی میں کشمیر دے خنجر تو بچاؤ نہیں یہ سلسلہ قیامت تک چل سی میں نے مشن قیامت تک چل سی یہ رب چاہے میں حسین کا ناصر بنا میں مشن دے وچ اپنی جان خرچ کر مال خرچ کر اولاد کر عظمت اس مکتب بھی بابا جو کچھ خرچ کرے نہ پے تیرے نام تے لکھی نہ پے وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله جو کچھ ترخے نہ پے تیرے نام تے اگے جا رہے تیرے پہنچن تو پہلے امان تک یہ کریں جب اٹھ تو پہنچے وہ عدل دی عدالت تے بالکل منو ان ہوا امانت دے حوالے کر دیاڑا کیڑا ہوسی یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه با فضیلت الی توبیه کوئی جی او کھڑیاڑا ہوسی پیو پوتر کو آکسی میں تو کچھ حصہ دے میں پھنسا ماں بیٹی کو آکسی کو حصہ دے میں تو پھنس گئی اونی ماں سے اکٹھا کر قبول مخلوق نہیں کرنا سیاسیاں نہیں کرنا ونیرا جاگی اتارا نہیں کرنا قبول خدا کرنا ہے میری یا التجائے مت اقتدار کا سورج زوال کر ونی تے اولاد نے ہتھ چ پکڑ کے آکے اپنا دور گزارے بابا چپ کر کے بڑے شاک کرن دے وقت تک لے کے کوئی کام نہ کرن دے سن دے کرنا ہی تے آج کر کے اپنا حصہ بڑا اے بارگاہ معصومین پہنچ سے اوہی یہ سادے بارے سے اتھا کہہ دی مرد کے بعد ازاد ہے مومن تا کہہ دی غیر ازاد ہوتے شراب تھی منتاج کریں چدران جی جوٹ اے قتل کریں ہر قسم کے پہ ہے یہ کرنے انہوں نے کل حقی ازاد آت اللہ تیر ازاد زبان ازاد کن ازاد مومن نے ہاتھ کہہ دی زبان کہہ دی کان نہیں کہہ دی اکھی نہیں کہہ دی ہر سے نہیں کھا سکتا ہر گل نہیں کر سکتا ہر گل نہیں سن سکتا ہر پاسے نہیں مان سکتا مومن کہہ دی واضح روح نکل سی فرمائے نے ہن تک کیا تعداد تھی کہ تعداد ایسے واسطے فرمائے نے آخری لمحات دام مومن دے چند رات آخری دراکلی خواب بھی آنے اور انہاں دراکلی خواب آنکو اللہ مومن دے گناہ دا کفارہ بڑھا جائے اور خدی نبی آرے مومن فرمینے نو دے سوک دے طریقے سے نزلے ہیں اقتدار دا تو امام ہے اس چار پائی کو جا کے وہ بڑی کوٹی آس اور کوٹیاں موٹیاں نہ کر رہے ہوں جا دے وانی رکھائی دی تک ہر دے جیڑے کمرے دے وچ مسلح سٹ کے نماز پڑھتا گھر جو مسلح دے آؤں جے جے نہیں ہونے جے آئے شیکڑا ٹرائم دے سائے سے گھر جو مسلح دے آؤں جے نہیں تے تیرے مسلح منجے کو جا کے لے مسیح جنے وڑا بول گھر جو مسلح دے جا بڑا یہ تیرے مسلح بچھایا تیرے نماز کو دیکھ کے تیرے بچلے اکبر دے نوکر پڑ سا تیرے مسلح بچھایا تیرے گھر علی محترمہ مسلح بچھا کے زہرا دی کنیز بن سی انہیں چھوڑیاں پر لڑا لیا زینب دی کنیزہ بن
ادارے صحیح دس رہے ہونے اور اسے مقصد واسطے بنائے گئے ہیں. ذخیرہ آخرت ہے. اس وقت تک قیدی مومن جب تک زندہ ہے, دل روح نکلے آزاد ہے. روایات لکھے وادی السلام رہے تھے دڑی منزلی, وہ اپنے منزل مسکونی دے رہے تھے دڑی منزلی, گھر وہیں تھے دڑی منزلی, اطباط عالیہ تھے جس میں کسی تھی اور جس میں لطیف ہے. ایک موٹر سائیکل تھے کار تھے بس دی لوڑ ہے, وہ کئی شہ دی لوڑ کو ہے. روح تبصیلی جس میں لطیف آزاد ہے. البتہ اتنا ہی ذہن میں ہے جو مومن مرن دے بعد آزاد ہے, جے دا کلمہ پڑھدے ہیں تے اون دی سکی دھی دا خود پیا ایک اس دا تیرا گربا نال کیا اون ویلے حسین دا نانا مدینے قبر وچ سوتا پیا. نصیب دی گل بھائی دے والدین مرحومین دے سال ثواب واسطے میرے دل جان دے جو ایک یا ڈیڑھ جملہ میں صاحب کا پڑھ چھوڑا, میری بھی بخشش ہی ہے تیری بھی بخشش ہی ہے. ڈھیر ہوئے تو جھوٹ ہوئے کوئی فائدہ کو نہیں, تھوڑا ہوئے تو سچ ہوئے بڑا فائدہ ہے اس کا. امام پر بہن ہاں جناب ہے تیری بیا یود زدو بولے جان ہاں جناب ہے تیری سارے دکھوں کو سوڑ کے تیرا ٹھڈا سارے گل وجے والمی اصل تیرا نا آزادارا چ لکھا چلے وہ اتنی اگیتا دے دے بسم اللہ اتنی اگیتا دے دے تو انہوں کو رونا چاہیے ہے جیڑے وسطے اندر اتنے اونچے جو کپڑے جنہ دی جوان ہے اجڑے تیر جو کفن کو ہے وسطے اندر کوسر آندہ آئی اجڑے اندر ترائی دی اندر دسے وستے ہم تا مدینہ اولین تا کربلا انہوں کو رونا چاہیے ہے. شیوہ امام فرمائے نہیں سب تے بائے کے سارے نکھوں کو رونا کا بہا یہ ہوتو زنوب و نظام آئے مذاق نہیں یہ وہ بہت ہی بات ہے. فرمائے نہیں جی رسانے نکھوں کے روک ہوئے تھے رونے ڈوپن دے یا خونی رشتہ دار رونے یا سچے دوست رونے سچے دوست کو حقیقت رواج چھنے دی ہے یقین ہم تیرے سینے چوڑا تھی سچی محبت ہے. اس سے واسطے میں آتا ہے جو مومن مرگوں میں تہین روح آزاد ہے یہ دن ہی دا بجرہ تیرا گربن آتیا کچھ دائی کیا ہوں ویلے حسین کا نانا قبر شتا بھی آئے اندھے نکی فاسے علی ماں بقی آئی شتا بھی آئی اور سارے کو مسترد روایت ہے محقق علماء دی طرف عصر عاشور تیرے ٹائم تو سحال ملا اللہ جلو اس کی دیوین جاتے ہو بھئی علم دفنا ہونا ہے دادی دفنا ہونا ہے ہر آسان دی کوئی نہ کوئی چھوٹی کربلا پہلی دوستہ کو توڑنا پائے گا. یہ حویلی آئی مدینہ دا شہر آئی محلہ بنو ہاشم آئی دیگر دویل آئی نبی دا حرام آئی نا ام سلمہ ستی بڑی آئی تڑے تھی اٹھی اٹھی جو ہے بین بولا ہوتا ہے محلے دی ہمسائیاں دوڑ کے آئی ہیں جان دیا دو مستوراں ایک بچی ایک بچہ یا چند بچے راندے پہ اللہ جانے کیری تکلیف ہے تے آکے پوچھے نے اپنی تکلیف دسا حضرت دی مدد کرو آجی تھوڑی مدد ہو ہی نہیں سکتی جیرا دکھ مائک ہوئے آجن داستہ صحیح آجی جیرے اٹھاوی رجب کو تر رہے آنا انہاں تے لٹ پائے گئے جائے تو تے نگر نہیں جائے گئے انہاں تے لٹ پائے گئے نا کسد آئے اطلاع ہی نہیں تک ہی نہیں پتہ لگا ہے آج یہ چھوڑی دیر پہلے ہونے ہونے میں اتنی ستی ہوئی ہم میں آلہ میں روی آج لکھا ہے حسین دے نانے دیا ظلفہ کھولی ہوں انہوں نے پاکی دے پیج گال لیجئے انہوں نے گریبان کھلا ہویا ہے میں جوڑ جوڑ کے دیتی رہی ہم انہوں نے آستینہ اُلٹی ہوئی ہیں انہوں نے دوئے ہاتھ مٹی نال بھرے ہویا ساری جی مٹی آئی ہے بازوں دے مٹی آئی ہے میں کہے زہرہ دا بابا یہ کیڑا حال بڑا ہی ہوتا ہے میں کہا کہ زم سلمان دا بھی ان کربلا جو ویدہ حسین مارے آگے تو دلہ سے دیوینی ہے خواب دیا لاتے ہیں ان دنوں کہنا محمد دی شکل بھی کوئی نہیں آتا تلیہ دیکھ اٹھئے تلیہ دیکھ اٹھئے کیوں میں نہیں آدھی پتہ کرے گا کہ تو مدینہ نہیں میں پتہ کرے گا
ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਜਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਹੁਜਰੇ ਚ ਵਹਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਬਸ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਈ ਠੀਕ ਨੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਰੋ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਰੋਣਾ ਕਿਹੜੇ ਡੋਕ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਬੈਠਾ, ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਜਿਹਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦੀਆਂ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਆਈਆਂ, غربت حسین امیر غریبی غریبی سی جی بچا والا کوئی نہ ہو کلا اسی مری وی میں رج کے رونی ہوں رج کے رونا اکھا جو میں گونجیا میں والا اکھ کھولی میں بیٹھا تو حسین کا نانا ہاتھ سے مٹی چاہیے گئی حسین کیوں چاہی بیٹھا شیشی جان جگہ جب میں دنیا تو ٹور ہو جانا ایک روز دیکھے جتنے تھی مٹی نہ میں سمجھے میری دھی کا گھر بستا ہے ساری دھیا کے ویڑے بسے نبی کی دھی کے اجڑا ویڑے کے اجڑا تو لفظ تو کچھ سنا ہاں سمجھے میری دھی کا گھر بستا ہے جیری بھی دھی ہے مٹی خون بڑ وجے نا سمجھے میری زہرا کے گھر سے لٹ پائے گی میں شیشی چاول ونی ہوں ایک وہ شیشی آئی ایک دو جی شیشی بھی ہے وہ اٹھاوی رجب دنی آئی جنا حسین ابالا والا ٹرد آئی بچے حسین ابالے کتا والا چل آدھے میری بھیڑی معاملہ سوار ہوئی تھی میں ٹریا ہوئے میں ابا سانو بنا اکبر پردہ ہٹے دے آپ پی ماں کا مت چڑھا حسین نے آنکھیں ہوتی ہیں ہوتی ہیں دے دماغ جناد رات کو چویا دین میری حفاظت بات دے ہوئی دی اب یہ ٹوٹ گیا سارے میرے حسین بھائی میں آ کے کن پیا ہوئے نیا دیا نانی راگ پیا ہوئے نانی راگ جی میں اڑتے پکی کو گاز لگتا ہے میں آ کے بچڑا راگ نہ کیوں تیرے نانے آکھائی میرا حسین راگ کس ویسی تے آپ ہوئے میں تب پردے دار بھیڑی کنے رو کیا تھا جی بھیڑی کنے وہاں میرا مشن پورا نہیں تھی دا تیرے نانے میں کوئی راگ دی مٹی دیتی آئی میں کو آکار شیشی بند کر کے رکھے جنا خون بڑھ ونے سمجھے میں نے دی دا گھر اجر گئے حسین آدھا نانی کیا نانے تے کوئی راگ دی مٹی دیتی آئی راگ نکھایا آئی دا کوئی نا آدھیا حسین تیرے نانے راگ نہیں نکھایا خاک دیتی آس آدھا نانی میں ہنچا تے خدا جے تیرا دل لگے تے کوئی راگ نکھاوا زمین چکی گئی ہے سامنے کربلا ڈبے سے جنگل آ گئی ہے آنے نانی وج لگ کے دے آہونا محتو رحال یا جائے جنہ سے نت محمل واسی آنا صحبت مائنا یا جائے جنہ سدا خون واسی آنا صحبت مائنا آنے نانی یا جائے جنہ کتے ہوئے پتروں کو بچاونا ایک چیا حسین پانی منگے تے من دریا تے منگے عمر سادہ دا اکتا کلام الحسین حسین دی کلام کو کتا کر اون کی میں کتا کیتا ہے اون تیر کمانی چھپاتا ہے فوت کٹ کر کے آدھیے پہ غیرہ تا جھوٹ بھولے درے تو کھاتے درے ਮੇਰਾ ਵਰੀ ਕੈ ਮਨ ਵਰੀ
بسم اللہ اللہم بحق الحسین و بحق اولاد الحسین و بحق انصار الحسین و بحق اصحاب الحسین و بحق ذریت الحسین میرا اللہ سارے دن میں جتنے ذکر و اذکار ہوندے رہ گئے میرا اللہ اس ادارے نے مالی معاونت فراہم کرنے والے مومنین دے مرحومین دے نامہ اعمال وچ سواب درجات حسنات درج فرما میرا اللہ جتنے مومنین آدھے رہ گئے سارے آدھے مرحومین دے درجے بلند فرما میرا اللہ حسین دے بیمار بچڑے دواستہ ہی اس مومن مخصوص دے نواسے کو شفا عطا فرما حاضرین اتنے آئے بیٹھے منگن آئے بیٹھے سوالین دیور کا اسے نہیں آئے میرا اللہ تک بی بی دے دکھے پاسے دواستہ حاضرین دے جتنے بیمار انہوں کو صحت دے سلام کی عطا فرما میرا اللہ اس ادارہ علمی حدبانیان مولمین مطالمین دے دنیا تو دور گئے بالخصوص مولانا آپ نواز حیدی سے مرہوم انہوں نے درجات بلند فرما میرا اللہ یہ اس وقت معاونت فرما رہے ہیں حاجی غلام حسین خان صاحب اور ان دن سارے دوستان جتنے معاونین ان میرا اللہ سارا مال و رزق کی برکت عنایت فرما سارے بطول عمر نصیب فرما سارے بزرگاں دے سائے کہ مدائم فرما جتنے چٹیاں داڑیاں لے آئے بیٹھے سارے حد و صحت کے سلامتی عطا فرما جتنے چھوٹے عزیز ان میرا اللہ انہاں دیاں حیاتیاں دراز فرما آج دے پاک ذکر کو جتنیاں بیویاں سن دیا رہی ہیں میرا اللہ انہاں کو وڈی سہن دیا سچیاں کلیدہ بڑا میرا اللہ سا کو اپنے دین دی صحیح سچی معرفت نصیب فرما میرا پاک اللہ سا کو بارویں دی سچی ریت بڑھنے کامیاب فرما جتنے طلباء پڑھنے میں انہاں کو عالم بعمل بڑا انہاں دیا ساتذہ دے سائے کے مدائم فرما محمد والے محمد عزت عظمت دواستہی میرے پڑے ہوئے چند کلمات سادات مومنین مومنات دے فقیزہ لمحات انہ دے سواب درجات حسنات محمد اسلام دے والدین مرحومین مخورین دین روح پر فتو کو نصیب فرما انہ دے نام اعمال دے درج فرما انہ دے درجات بلند فرما انہ دے مخصوص دعائیں کو مستجاب فرما ذکر دے برکتہ دے نال انہ دے حویلیاں کو مال امال فرما میرا باگ اللہ حاجی سے انہوں کو صحت کے سلام کی عطا فرما انہوں کو صحت کے کامل و عاجلہ نصیب فرما اتنے معاونین علاقے دیں میرا اللہ سارے انہوں کو صحت کے سلام کی عطا فرما میرا پاک اللہ اس پاک ذکر دواز سے جنہ دا ذکر ہو رہے انہوں نے فکر کو سمجھن کے بعد عمل دی محبت عطا فرما میرا پاک اللہ جنہ دا ذکر ہو رہے انہوں نے زواری نصیب فرما میرا پاک اللہ ذکر دے حقیقی وارث دا ظہور جلد فرما میرا اللہ نائبین دی حفاظت فرما مرجعیت دی محافظت فرما میرا پاک اللہ اس پاک ذکر نواز سہی مرن تو پہلے توبہ دی توفیق نصیب فرما جنہ صحابوں نے پیا ہوئے میرا اللہ حسین ابن علی دی نصرت نصیب فرما دیارے کی امد سنہ کوئی آسرت سہارا کوئی نہیں میرا اللہ گناہگار ہیں سیاہکار ہیں سنہ چیرہ سیاہ آفزیا سنہ آکھ گناہگار کن گناہگار میرا اللہ سنہ گناہ دے کلو پور ہو چکے ہیں دیارے کی امد منگنا سادہ کام میں نیمنا تہدہ کام میں میرا اللہ سیدہ دی جادی دی شفاعت نصیب فرما بجائے محمد انوالہ المعصومین بے حق محمد انوالہ المعصومین بے حرمت محمد انوالہ المظلومین پورا سال تے آئی کے دن جنہ ادارہ علمی عدی معاونت کی دیئے میرا اللہ انہ دے سواب انہ دے مرحومین کو عطا فرما ربنا تقبل من لائن لکا انت السميع العليم السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين وعلى الارواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وباقي الليل والنهار ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم السلام عليك وعلى جدك وابيك السلام عليك وعلى امك واخيك السلام عليك وعلى تسعة المعصومين من ذريتك وبنيك لا سيما على امام زماننا يا حجة الله على العباد ويا نعمة الله في البلاد يا معز المؤمنين المستضعفين يا مذل الكافرين المتكبرين عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك ظهورك وجعلنا الله من انصارك وآوانك وشيعتك ومحبيك ورحمة الله وبركاته والصلوات